اللهم صل على محمد وعلى محمد لما كنا وليك الحجة إن الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل ونهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طولا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى محمد وعدل فرم بارمے آقا دی آمد و سلامتی واسطے صلوات پڑھو اللہم اے حسین اب تک درخشاں ہے تیری ہمت کا باغ تاطلب دی ہک کو بند پڑھنے اگر تواری توجہ ہوئے تو میں ایک ربائی پڑھ گنا اے حسین اب تک درخشاں ہے تیری ہمت کا باغ آندھیوں سے لڑ رہا ہے آج بھی تیرا چراغ تو نے دھو ڈالے جبینِ ملت بیضا کے داغ تیرے دل سے آج بھی لرزا ہے باطل کا دماغ فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے اور جس کا تو آقا ہو اس کو ناز کرنا چاہیے بسم اللہ کرنا بسم اللہ کرنا میں بے قصد وطن ونجن دے موت کتن بند رہے میں بے قصد وطن ونجن دے موت کتن بند رہے جیرا ونجنا چاہے وطن ونجنا وچ بھک تس دے مرے تے کل میں تو مالے گھننے ہن رند مار کے موتی کھرے جے کو سر دے من منظور ہوئے وہ سنگت غریب دی کرے بسم اللہ